सुप्रीम कोर्ट ने बीआरएस के अराकीन असम्बली के इन्हिराफ मामले में असम्बली स्पीकर गदम प्रसाद कुमार को नोटिस जारी किया। बीजेपी के रुकन असम्बली महेश्वर रेड्डी ने मुनहरफ अराकीन असम्बली को स्पीकर गदम प्रसाद कुमार की जानिब से क्लीन चिट दिए जाने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। महेश्वर रेड्डी ने एक अर्जी दायर करते हुए इल्जाम लगाया कि स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने अदालत की तौहीन की। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजय करोल और जस्टिस ऑगस्टन जॉर्ज की बेंच ने इस मामले की समाअत करते हुए ये हुक्म दिया कि बीजेपी के रुकन असम्बली की अर्जी को इसी मामले में केटीआर की जानिब से दाखिल की गई अर्जी के साथ जोड़ दिया जाए। इतना ही नहीं, अदालत उज़्मा ने असम्बली स्पीकर गदम प्रसाद कुमार को नोटिस भी जारी किया है और इस मामले की आइंदा समाअत 6 फरवरी तक मुलतवी कर दी है। कामारेड्डी एसपी एम राजेश चंद्रा ने मुतनबा किया है कि गैर कानूनी सरगर्मियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और उन सरगर्मियों में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। कामारेड्डी में पुलिस ने भारी मकदार में धमाका खेज मवाद बरामद करते हुए 3 अफराद को गिरफ्तार किया है। कामारेड्डी एसपी एम राजेश चंद्रा ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि पुलिस ने भारी मकदार में धमाका खेज मवाद जब्त किया है और 3 अफराद राजू सेशुलाल और वरिकापुला नरसिमुलु गिरफ्तार किए गए हैं। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार अफराद के पास से 70 जेलेटिन स्टिक्स, 10 डेटोनेटर्स, एक गाड़ी और मोबाइल फोन जब्त किया गया है। कामारेड्डी एसपी ने मुतनबा किया है कि अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खतरा बढ़ने वाली गैर कानूनी सरगर्मियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। पुष्पमा नामी खातून ने रियासती इंसानी हकूक कमीशन से रुजू होकर मोहब्बत और शादी के नाम पर उसकी बेटी को धोखा देने और उसकी बेटी की मौत का सबब बनने वाले शख्स के खिलाफ कार्रवाई की इल्तिजा की है। तफसीलात के मुताबिक घटकेसर की नीलिमा नर्सिंग कॉलेज की तालिबा पूजा ने गुज़िश्ता साल माह नवंबर में उस वक्त खुदकुशी की थी जब प्रवीण नामी शख्स ने उससे शादी करने से इनकार कर दिया था। मुतासरा की मां पुष्पमा ने रियासती इंसानी हकूक कमीशन से रुजू होकर प्रवीण के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया। उसने इल्जाम लगाया कि पुलिस इस मामले को संजीदगी से नहीं ले रही है और मुल्जिम प्रवीण की हिमायत कर रही है। पुष्पमा ने इल्तिजा की कि हुकूक इंसानी कमीशन प्रवीण और पुलिस अफसरान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करे। नाजिम शहर जमात इस्लामी हिंद हैदराबाद डॉक्टर मोहम्मद मुबशिर अहमद ने इंसानियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नशे से पाक समाज की तश्कील की ज़रूरत को उजागर किया है। जमात इस्लामी हिंद शहर अजीमतर हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम 18 ta 31 जनवरी 14 रोज़ा समाजी बेदारी मुहिम एहतराम इंसानियत का इनेकाद किया जा रहा है। नाजिम शहर डॉक्टर मुबशिर अहमद ने मुहिम एहतराम इंसानियत का आगाज किया। सहाफ़ियों से बात करते हुए उन्होंने नशा आवर अशिया के बढ़ते हुए इस्तेमाल और समाज में फैलती हुई तशद्दुद पसंदी पर तशवीश जाहिर करते हुए कहा कि नशा इंसानी रिश्तों को मुनज़्ज़म तरीके से तबाह कर रहा है। इंसान अपनी समाजी जिम्मेदारियों से गाफिल होता जा रहा है। उन्होंने सूरत हाल से निपटने के लिए इज्तिमाई जद्दोजहद की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि हमें बिखरते हुए समाज में दोबारा इंसानियत की रोशनी को बहाल करना होगा। नाजिम शहर ने कहा कि नशा अब महज एक इनफरादी बुराई नहीं रहा बल्कि संगीन समाजी वबा बन गया है और कई खानदानों को बर्बाद कर रहा है। उन्होंने नौजवानों को खुसूसी तौर पर मुखातिब करते हुए कहा कि जो चीज़ इब्तिदा में महज तफरीह या शौक मालूम होती है वही बाद में आंसुओं और बर्बादी का सबब बनती है। लिहाजा नौजवानों को चाहिए कि वो अपनी तवन्नाई को मनफी और तबाहकुन मशागल के बजाय इल्मी तरक्की, अखलाकी तरबियत और समाजी खिदमत में सर्व करें। डॉक्टर मोहम्मद मुबशिर अहमद ने शहर में बढ़ते हुए जराइम और तशद्दुद को नफरत और नशा आवर अद्वियात के सबब मोहलिक बुराइयों का नतीजा करार दिया। इस मौके पर सिटी सेक्रेटरी मिर्जा मोहम्मद आजम अली बेग वो दीगर भी मौजूद थे। मोहम्मद आजम अली बेग ने मुहिम के खदोखाल और लाहे अमल पेश किया और बताया कि मुहिम शहर भर में अवामी सतह पर बेदारी पैदा करेगी, तशद्दुद
اور نفرت کے خاتمے اور ایک ہمدرد اور پرامن سماج کی تشکیل کے لیے مہم چلائی جائے گی۔ ڈاکٹر محمد مبشر احمد نے عوام سے اپیل کی ہے کہ نشے کے شکار افراد کو حقارت سے دیکھنے اور سماجی داغ کہنے کے بجائے ان کے ساتھ ہمدردی سے پیش آیا جائے اور ان کی مدد کی جائے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے اپنی سیاسی پارٹی شروع کرنے کے سلسلے میں انتخابی حکمت عملی ساز پرشانت کشور سے بات چیت کی۔ تلنگانہ کی سیاست میں ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے جس نے سیاسی گلیاروں میں ہلچل مچا دی ہے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے اپنی سیاسی پارٹی کے قیام کے سلسلے میں انتخابی حکمت عملی ساز پرشانت کشور سے بات چیت کی ہے۔ اس بات چیت کے بعد یہ سمجھا جا رہا ہے کہ پرشانت کشور سابق MLC کے کویتا کے ساتھ جڑ جائیں گے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے حیدرآباد میں پرشانت کشور سے بات چیت کی۔ پرشانت کشور سیاسی جماعت کے بانی بھی ہیں۔ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ کویتا نے اپنی پارٹی قائم کرنے اور تلنگانہ میں اس کے سیاسی مواقع سمیت کئی متعلقہ امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے جنرل سیکرٹری محمد رفیع نے مجلس کے دفتر ظہیر آباد پہنچ کر صدر مجلس ظہیر آباد اطہر احمد کو اپنا فارم سونپ دیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر ریاست تلنگانہ میں منعقد ہونے والے بلدی انتخابات کے پیش نظر خواہش مندوں سے درخواست فارم حاصل کیے جا رہے ہیں۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری محمد رفیع نے MIM دفتر ظہیر آباد پہنچ کر ظہیر آباد کے صدر اطہر احمد کو اپنا فارم سونپ دیا۔ اس موقع پر ضلع جنرل سیکرٹری محی الدین غوری اور افتخار کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ BRS رہنما ہریش راؤ نے سابق MLA سمپت کے ایک ٹھیکیدار کو دھمکی دینے کے معاملے پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کو آڑے ہاتھوں لیا اور اس معاملے کی SIT یا پھر CBI جانچ کرانے کا مطالبہ کیا۔ BRS رہنما ہریش راؤ نے تلنگانہ بھون میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عالمپور میں ریونت ریڈی کے قریبی ساتھی اور کانگریس کے سابق MLA سمپت نے ایک ٹھیکیدار کو دھمکی دے کر 8 کروڑ روپے کا مطالبہ کیا ہے اور ٹھیکیدار نے خود شکایت درج کروائی ہے کہ سمپت نے اسے دھمکی دی ہے۔ ہریش راؤ نے پوچھا ہے کہ اس معاملے میں SIT سے تحقیقات کیوں نہیں کروائی جا رہی ہے۔ انہوں نے ریونت ریڈی کو آڑے ہاتھوں لیا اور ریونت ریڈی کو چیلنج کیا کہ اگر ان میں ہمت اور ایمانداری ہے تو وہ اس معاملے کی CBI جانچ کا حکم دے، وہ ہر دستاویز فراہم کریں گے۔ سابق وزیر نے کہا کہ اگر ریونت ریڈی اور BJP کے درمیان کوئی خفیہ مفاہمت نہیں ہوئی ہے تو کشن ریڈی کو فوری طور پر CBI کی تحقیقات کا اختیار دیا جانا چاہیے۔ BRS کے ڈپٹی فلور لیڈر نے پولیس پر اپوزیشن لیڈروں اور صحافیوں کو چن چن کر نشانہ بنانے کا بھی الزام عائد کیا اور کہا کہ اتنے بڑے پیمانے پر بے ضابطگیاں ہونے، بھتہ خوری کے الزامات لگنے اور ٹھیکیداروں کو دھمکیاں دینے کے باوجود پولیس خاموش ہے۔ عام آدمی پارٹی کی تلنگانہ انچارج پرینکا ککر نے کہا کہ عوام کے مسائل اٹھانے کے لیے عام آدمی پارٹی تلنگانہ کی جانب سے جن سبھائیں منعقد کی جائے گی۔ عام آدمی پارٹی عوام کے ساتھ ہے۔ عام آدمی پارٹی کی قومی ترجمان و تلنگانہ انچارج پرینکا ککر نے حیدرآباد میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں گی کہ پارٹی کے صدر اروند کیجریوال کے نظریات اور دہلی میں کیے گئے فلاحی اقدامات تلنگانہ کے ہر گھر تک پہنچے۔ انہوں نے کانگریس حکومت پر یہ کہہ کر تنقید کی کہ حکومت نے عوام سے 420 وعدے کیے، عوام کو دھوکہ دیا، 4 وعدے بھی پورے نہیں کیے گئے۔ پرینکا ککر نے کہا کہ جن سبھائیں منعقد کر کے پارٹی عوام سے جڑے گی اور عوام کے مسائل اٹھاتی رہے گی۔ ریاستی وزیر اڈلوری لکشمن نے سابق وزیر ہریش راؤ کے تبصروں کی مذمت کرتے ہوئے ان سے کویتا کے لگائے گئے الزامات کا جواب دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ پدہ پلی ضلع کے دھرمارم میں وزیر اڈلوری لکشمن کمار نے صحافیوں سے بات چیت کی۔ BRS اور BJP کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے سابق وزیر ہریش راؤ کی جانب سے کیے گئے تبصروں کی مذمت کرتے ہوئے ہریش راؤ سے مطالبہ کیا کہ وہ
कि कविता की जानिब से उन पर लगाए गए इल्जामात का जवाब दे। रियासती वजीर ने तनकीद की कि कांग्रेस पार्टी की जानिब से कलेश्वरम बदउनवानी पर रिपोर्ट पेश करने के बावजूद बीजेपी और बीआरएस के दरमियान समझौता हुआ है और इसी वजह से सीबीआई की तहकीकात नहीं हो रही है। उन्होंने रोजगार की जमानत स्कीम में तब्दीलियों पर बीआरएस की खामोशी पर भी सवाल उठाया। तेलंगाना जागृति की सदर के कविता ने रियासत तेलंगाना की जामे तरक्की और मुख्तलिफ तबकात को दरपेश मसाइल के हल का मुताला करने के लिए तश्कील दी गई कमेटियों के अरकान से मुलाकात की। रियासत तेलंगाना की जामे तरक्की लोगों के मुख्तलिफ तबकात को दरपेश मसाइल और उन मसाइल के हल और वसाइल के इस्तेमाल का मुताला करने के लिए 50 कमेटियां तश्कील दी गई है। पीर को तेलंगाना जागृति की सदर के कविता ने 50 कमेटियों के अरकान से मुलाकात की। इस मौके पर कमेटियों के अरकान ने अपने मुताले की वजाहत की और अपनी अपनी रिपोर्ट्स भी पेश की। बताया जाता है कि तेलंगाना जागृति जो तेलंगाना की जामे तरक्की के लिए काम कर रही है, मुख्तलिफ कमेटियों के अरकान की पेश की गई रिपोर्ट पर गौर ख्वास करेगी। बादशाह अवामी राय के मुताबिक ही सियासी पार्टी की तश्कील के इक़दाम करेगी। बीआरएस लीडर आनंद कुमार गौड़ पर गोशा महल पुलिस स्टेशन हुदूद में हमला किया गया। आनंद गौड़ ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। तफसीलात के मुताबिक बीआरएस लीडर आनंद कुमार गौड़ गोशा महल पुलिस स्टेशन हुदूद में मछली बाजार के करीब ड्रेनेज के मसले का मुआयना करने के लिए पहुंचे थे कि बीजेपी कॉर्पोरेटर शंकर और मुकामी एमएलए राजा सिंह के पीए कृष्णा ने उनके साथ बदसलूकी की और उन पर हमला कर दिया। इस हमले में आनंद कुमार गौड़ की आंख पर चोट आई है। बताया जाता है कि दोनों ने ये कहकर झगड़ा शुरू किया कि आनंद कुमार गौड़ उनके इलाके में क्यों आए हैं। बीआरएस लीडर ने गोशा महल पुलिस स्टेशन से रुजू होते हुए शिकायत दर्ज करवाई है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि पोलैंड को चाहिए कि वो दहशतगर्दी को बिल्कुल भी बर्दाश्त न करने की पॉलिसी पर अमल करे। कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में पोलैंड के नायब वजीर आजम और वजीर खारजा राडोस्लाव सिकोर्स्की के साथ वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने एक इजलास मुनक्किद किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि पोलैंड हिंदुस्तानी खित्ते के लिए कोई अजनबी नहीं है और वो यकीनन तवील अरसे से जारी सरहद पार की दहशतगर्दी के मसाइल से भी वाकिफ है। उन्होंने कहा कि आज दोनों फरीकों के दरमियान बातचीत में इलाकाई और आलमी वाक़यात और मसाइल का अहाता किया गया। डॉक्टर एस जयशंकर ने पोलैंड पर जोर दिया है कि वो दहशतगर्दी को बिल्कुल भी बर्दाश्त न करने की पॉलिसी अपनाए। उन्होंने मजीद कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी तिजारत 7 अरब डॉलर मालियत की है और इसमें गुज़िश्ता दहाई में तकरीबन 200% का इजाफा हुआ है। वज़ीर खारजा ने कहा कि पोलैंड में हिंदुस्तानी सरमायाकारी 3 अरब डॉलर से तजावुज कर गई है, जिसके सबब वहाँ रोजगार के बहुत से मौके पैदा हुए हैं। उन्होंने मजीद कहा कि हिंदुस्तान की मजबूत इक्तिसादी तरक्की और उसकी बड़ी मंडी और सरमायाकारी से मुताबिकत रखने वाली पॉलिसियां पोलैंड के कारोबार के लिए वसी मौके फराहम करती है। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कम उम्र उम्मीदवार सहर यूनुस शेख ने बीएमसी इंतखाबात में तारीखी जीत पर अवाम का शुक्रिया अदा किया है। बीएमसी इंतखाबात में एआईएमआईएम की उम्मीदवार सहर यूनुस शेख ने पैनल नंबर 30 से शानदार जीत हासिल की। कम उम्र उम्मीदवार सहर यूनुस शेख ने बीजेपी उम्मीदवार को जबरदस्त शिकस्त दी है। उनके एजाज में मुनक्किद एक तकरीब से खिताब करते हुए सहर शेख ने पैनल नंबर 30 की अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए अपने मुखालिफिन का घमंड तोड़ने पर खुशी का इजहार किया। एनसीपी शरद पवार से टिकट न मिलने पर मजलिस फॉर्म दाखिल करने वाली सहर यूनुस शेख के वालिद ने अपनी बेटी की जीत पर मसरत का इजहार किया है। वो अपनी बेटी की शानदार कामयाबी पर फख्र महसूस कर रहे हैं। मुख्तलिफ गोशों से सहर को मुबारकबाद पेश की जा रही है। जीएचएमसी कमिश्नर आरवी कर्नन ने प्रजावाणी प्रोग्राम में हिस्सा लेकर शहरियों से बातचीत की।
GHMC کی جانب سے ہر پیر کی طرح آج بھی پرجوانی پروگرام منعقد ہوا اور عوام نے اپنے مسائل بیان کیے۔ GHMC کمشنر RV کنن نے بھی پرجوانی پروگرام میں حصہ لے کر شہریوں سے بات چیت کی۔ انہوں نے شہریوں کو درپیش مسائل سے واقفیت حاصل کی اور شہریوں کے شکایت کا جائزہ بھی لیا۔ RV کنن نے عہدیداروں کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ فوراً اور مؤثر حل تلاش کریں اور شہریوں کو درپیش مسائل حل کریں۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اپنے ارکان خاندان کے ساتھ ضلع ملک میں نوتعمیر شدہ میڈارم پلیٹ فارمز کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر انہوں نے اپنی اہلیہ اور ارکان خاندان کے ساتھ سمکہ سارلمہ کی پوجا کی۔ اس پروگرام میں وزیر اعلیٰ کے ساتھ ریاستی وزراء، مقامی ارکان اسمبلی اور اعلیٰ حکام بھی موجود تھے۔ بیرسٹر اسدالدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین سے عالمی شہرت یافتہ عالم دین ڈاکٹر مہند شوقی صبری جامع فلوجہ بغداد میں ملاقات کی۔ دارالسلام میں اس ملاقات کے موقع پر اوورسیز تلنگانہ ایسوسی ایشن کے صدر محمد القریشی، یونائیٹڈ صوفی کونسل کے جنرل سیکرٹری مولانا سید شاہ محمد حسینی جعفری لطیف پاشا اور دیگر ارکان موجود تھے۔ صدر مجلس نے حیدرآباد میں منعقدہ پہلے بین الاقوامی صوفی کانفرنس کے پروگرام کی ستائش کی اور کہا کہ امت کو قرآن سیکھنے اور سنت پر عمل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ معاشرہ تصوف اور دنیاوی زندگی دونوں میں ترقی کر سکے۔ نیریڈ بیٹ پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک تیز رفتار کار بے قابو ہو کر الٹ گئی۔ دین دیال نگر میں گھر کے باہر پارک کی گئی ایک کار کو دوسری تیز رفتار کار نے ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں وہ کار الٹ گئی۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، جس پر مقامی افراد نے راحت کی سانس لی۔ پرانے شہر کے علاقے شمشیر گنج میں کل رات نامعلوم افراد نے ایک شخص کا بے دردی سے قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق چھتری ناکہ پولیس اسٹیشن حدود میں شراب کی دکان کے سامنے یہ واردات پیش آئی۔ سڑک پر ہی ستیش چاولے نامی نوجوان پر محلک ہتھیاروں سے حملہ کیا گیا۔ پولیس نے جب خون میں لت پت اس شخص کو عثمانیہ دواخانہ منتقل کیا تو ڈاکٹرز نے بتایا کہ اس نوجوان کی موت ہو گئی ہے۔ چھتری ناکہ پولیس کو مقامی واردات سے خنجر اور دیگر اشیاء دستیاب ہوئی۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ وزیر اعلیٰ کی قیادت میں ایک اعلیٰ سطحی وفد ورلڈ اکنامک فورم کے سالانہ اجلاس میں شرکت کے لیے داؤس روانہ ہو گیا۔ شیڈول کے مطابق پیر کی صبح وزیر اعلیٰ نے ملک ضلع میں میڈارم میں نوتعمیر شدہ سمکہ سارلمہ پلیٹ فارمز کا خصوصی پوجا کے بعد افتتاح کیا۔ انہوں نے اس موقع پر مہا جاترا کا بھی افتتاح کیا۔ میڈارم میں تقاریب کی تکمیل کے بعد صبح 8 بجے ہیلی کاپٹر کے ذریعے وہ حیدرآباد پہنچے۔ اس کے بعد صبح 9:30 بجے وزیر اعلیٰ شمس آباد ایئرپورٹ پہنچے، جہاں سے وہ اعلیٰ سطحی وفد کے ساتھ داؤس روانہ ہو گئے۔ نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا نے کہا ہے کہ نئی بلاک کے ٹینڈر اس لیے منسوخ کیے گئے کیونکہ وہاں کانٹریکٹ سائٹ وزٹ کے طریقہ کار پر عمل درآمد کیا گیا تھا۔ تاہم سابق وزیر ہریش راؤ نے اس معاملے پر حکومت کو گھیرتے ہوئے سنگین الزامات عائد کیے۔ ہریش راؤ کا دعویٰ ہے کہ کانٹریکٹ سائٹ وزٹ سرٹیفکیٹ کا یہ طریقہ کار اس سے قبل نہ تو ریاست میں کہیں موجود تھا، نہ ہی پورے ملک میں، اور نہ ہی سابق BRS دور حکومت کے دوران اسے کبھی اختیار کیا گیا۔ ہریش راؤ نے الزام لگایا کہ یہ نیا طریقہ کار ریونت ریڈی حکومت کی جانب سے متعارف کروایا گیا ہے، جس کا پہلا فائدہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے برادر نسبتی کی کمپنی کو پہنچا ہے۔ غیر قانونی سم کارڈز کیس میں CCS پولیس نے 2 افراد کو گرفتار کر لیا، جن کے قبضے سے 184 غیر قانونی طور پر ایکٹیویٹ کی گئی سم کارڈز برآمد ہوئی۔ ان میں ایئرٹیل اور جیو کنیکشن شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق صارفین کے KYC تفصیلات ان کی اجازت کے بغیر استعمال کی گئی۔ ملزمین کو مزید کارروائی کے لیے نامپلی پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ سائبرآباد پولیس کمشنر ڈاکٹر M رمیش نے گچی بولی اسٹیڈیم میں منعقدہ SOC کے خصوصی ایڈیشن میں شرکت کی۔ فٹ انڈیا مشن، اسپورٹس اتھارٹی آف تلنگانہ اور ہارٹ فلنس فاؤنڈیشن کے تعاون سے منعقدہ اس ریلی میں سائیکل سواروں نے جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا۔ یہ خصوصی ایڈیشن ہندوستان کی جانب سے منعقد ہونے والے کامن ویلتھ گیمز 2030 کے جشن اور ہارٹ فلنس مہم کے فروغ کے لیے تھا۔ دسمبر 2024 سے اب تک
SOC مہم ہندوستان بھر کے 1.75 لاکھ سے زائد مقامات تک پہنچ چکی ہے۔ کانٹریکٹر نے سرکاری اسکول کی عمارت کو مقفل کر دیا۔ یہ واقعہ ناگر کرنول ضلع کے کوڈیرو علاقے میں پیش آیا۔ اس کانٹریکٹر کا کہنا ہے کہ ہمارا گاؤں ہمارا اسکول پروگرام کے تحت اس نے اسکول کی عمارت کی تعمیر کی تھی، تاہم اس کے بل کو ہنوز منظور نہیں کیا گیا، جس پر اس نے عمارت کی گیٹ کو تالا ڈال دیا۔ گاؤں کے بزرگوں کی مداخلت کے باوجود یہ کانٹریکٹر قفل نہیں کھولا، جس کی وجہ سے طلبہ اور اساتذہ اسکول کے باہر سڑک پر انتظار کرتے رہے۔ شراب نوشی کے مقابلے میں 2 سافٹ ویئر انجینئرز کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ آندھرا پردیش کے انامیا ضلع میں پیش آیا۔ سنکرانتی کے دوران بیئر پینے کے مقابلے میں ان نوجوانوں کی موت ہو گئی۔ ضلع کے بندواڑی پلی گاؤں میں 6 نوجوانوں نے پارٹی کے دوران بیئر پینے کا مقابلہ کیا، جس میں 2 افراد نے 3 بجے سے 7:30 بجے شام تک 19 بوتلیں پی لی۔ زیادہ مقدار میں بیئر پینے سے ڈی ہائیڈریشن ہوئی۔ ایک نوجوان اسپتال لے جاتے ہوئے اور دوسرا علاج کے دوران دم توڑ گیا۔ باقی 4 نوجوان جنہوں نے کم مقدار میں بیئر پی تھی محفوظ رہے۔ پولیس نے واضح کیا کہ سوشل میڈیا پر اس واقعے کو نقلی شراب سے جوڑنا غلط ہے۔ سیاست اور میڈیا میں گزشتہ چند دنوں سے غیر معمولی صورتحال دیکھی جا رہی ہے۔ کانگریس حکومت پر بدعنوانیوں، اندرونی اختلافات اور وعدے پورا نہ کرنے کے الزامات عائد کیے جا رہے ہیں۔ بعض وزراء اور پارٹی کے ارکان نے بھی حکومت کے طرز عمل پر سوالات اٹھائے ہیں۔ مختلف معاملات میں میڈیا میں ویڈیوز اور بیانات سامنے آنے سے عوام میں الجھن پائی جا رہی ہے۔ اپوزیشن جماعت BRS نے حکومت پر شفافیت نہ ہونے اور عوامی مسائل کو نظر انداز کرنے کا الزام لگایا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔